इजाफी और दूसरी हद लक़बी है। तो हद इजाफी के अंदर जैसा कि मैंने आपसे कहा, यहाँ पर हम देखेंगे यहाँ पर मुजाफ क्या है और मुजाफ इलैह क्या है। तो उसूलुल फ़िक़ही, फ़िक़ह के उसूल, यहाँ पर मुजाफ क्या है उसूल और मुजाफ इलैह क्या है फ़िक़ह। तो हम पहले उसूल की तारीफ करेंगे, फिर हम फ़िक़ह की तारीफ करेंगे, ठीक है। और इस तरीके से फिर हम उसूलुल फ़िक़ह जो है उसकी मुकम्मल तारीफ हमारे सामने होगी। तो उसूल जो है ये किसकी जमा है, उसूल किसकी जमा है, गेस करें। उसूल जो है ये तो प्लूरल है, असल की जमा उसूल। सही असल। सही। तो उसूल जो है वो असल की जमा है, ठीक है। और जो है इसके लग़वी माना क्या है, ठीक है, इसके लिटरल माना क्या है। इसका माना ये होता है कि जिस पर किसी दूसरी चीज की बुनियाद रखी जाए, ठीक है। हम कहते हैं ना उसूल दीन क्या है, तो जो है उसूल का माना क्या होता है कि जिस पर किसी दूसरी चीज की बुनियाद रखी जाए उसको उसूल कहते हैं। इसको उर्दू में हम बुनियाद भी कह देते हैं, ठीक है। तो इसे कहा जाता है उसूल। तो ये जो है इसका लिटरल माना है, यानी इसका लग़वी माना है। और इस्तिलाह में क्या है, शरीयत की इस्तिलाह में इसका माना होता है, इसे कहा जाता है दलील। इससे मुराद होती है दलील। शरा के अंदर इसकी जो इसकी तारीफ जो है, मतलब इसको उसूल किसे कहा जाता है, असल किसे कहा जाता है, दलील को कहा जाता है, ठीक है। तो लग़वी एतबार से इसका माना है जिस पर किसी दूसरी चीज की बुनियाद रखी जाए। और इस्तिलाही तौर पर, यानी जब हम उसूल, इस्तिलाही का माना क्या होता है कि जब हम शरा की बात करेंगे, ठीक है, शरीयत इस्लामी की बात करेंगे और वहां पर अगर कहीं उसूल आया तो उससे मुराद दलील होती है। उससे मुराद क्या होती है, दलील होती है। तो जब अब हमें उसूल की तारीफ पता चल गई कि उसूल किसे कहा जाता है, तो अब फ़िक़ह की जानिब आए। अब फ़िक़ह किसे कहा जाता है, क्यों, क्योंकि हमने आपसे ये कहा हद इजाफी के अंदर हम दोनों वर्ड की अलग अलग तारीफ करेंगे। तो उसूल की हमने तारीफ कर दी, उसूल का माना होता है दलील इस्तिलाह में, शरीयत के इस्तिलाह में, ठीक है। अब हम फ़िक़ह की तारीफ करेंगे। अब फ़िक़ह की तारीफ क्या है, तो इमाम आज़म के नज़दीक मसाइल शरइया का, ठीक है, दलाइल के साथ जानना जो उसके लिए दुनिया और आखिरत जो है उसमें नफा बख्श हो, ठीक है, तो उसे हम फ़िक़ह कहते हैं, उसे हम फ़िक़ह कहते हैं। ये मेरी आवाज सबके लिए ब्रेक हो रही है कि जो सिर्फ कुछ लोगों के लिए ब्रेक हो रही है? नहीं नहीं भाई, अल्हम्दुलिल्लाह आपकी आवाज वाज़ेह है। रोशन भाई का कुछ इंटरनेट का मसला है। सही। मे भी वो अगर एक दफ़ा दोबारा रीडायल करेंगे ना, एक दफ़ा बंद करके, ऐसा मेरे साथ हुआ है, तो मैंने उसको बंद करके दोबारा ऑन किया तो फिर हो गया है। सही। तो जो है, तो यहाँ पर अब जो फ़िक़ह जो है, फ़िक़ह की तारीफ इमाम आज़म के नज़दीक ये है उन मसाइल का जानना, ठीक है, उन मसाइल, शरीयत के उन मसाइल का जानना कि जिसकी वजह से उखरवी एतबार से जिसका नफ़ा जो है या ज़रर जो है उसको पहचाना जा सके, तो उसे फ़िक़ह कहते हैं, उसे फ़िक़ह कहते हैं। और जब हमने ये कहा कि उन मसाइल और जुज़ियात का जानना, ठीक है, कि जिससे दुनिया और आखिरत जो है, ठीक है, उसका जो नफ़ा है उसके बारे में पता चल सके, तो अब इसके अंदर अकायद भी दाखिल हो गए और इसके अंदर मसाइल भी दाखिल हो गए। इसका मतलब ये नहीं है कि जो है अकायद नहीं, बल्कि अकायद भी दाखिल हैं और उसके अंदर मसाइल भी दाखिल हो। और अकायद के अंदर क्या है, अकायद के अंदर आता है अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात व सिफ़ात, नबूवत, रिसालत, आसमानी किताब, जन्नत, दोज़ख, ठीक है, ये जो तमाम के तमाम जो अकायद हैं ये भी इसके अंदर आ जाएंगे। और इसी तरीके से अखलाक बातना, ठीक है, जैसे इखलास हुआ, रिया हुआ, आजिज़ी हुई, तकब्बुर हुआ, तो इन तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं ये भी फ़िक़ह के अंदर आ जाएंगी। और साथ में आमाले सालेहा जो हैं वो भी इसके अंदर आ जाएंगे। तो ये जो है ये इमाम आज़म की तरफ से तारीख है। और बाज़ जो दूसरे उलमा हैं उन्होंने इसकी तारीफ ये की है, अहकाम शरीयत को तफसीली दलाइल के साथ जानना, अहकाम शरीयत को तफसीली दलाइल के साथ जानना उसे फ़िक़ह कहा जाता है, उसे फ़िक़ह कहा जाता है, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी हद इजाफी, यानी इजाफत के एतबार से जो तारीफ जो हमने उसूल फ़िक़ह की उसकी ये की कि जो है उसूल का माना होता है दलील, ठीक है, और फ़िक़ह का माना होता है तमाम के तमाम मसाइल को जो है उसके जुज़ियात के साथ और उसके तफसीली दलाइल के साथ जानना, ठीक है। अब हम आते हैं हद लक़बी की जानिब।
हद लक़बी का माना क्या होता है? इसमें ये होता है कि मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह है, इनकी एक साथ तारीफ की जाती है। अब हम यहाँ पर अलग अलग तारीफ नहीं करेंगे कि उसूल का माना ये है, फ़िक़्ह का माना ये है, नहीं, बल्कि हम एक साथ तारीफ करेंगे कि उसूलुल फ़िक़्ह किसे कहा जाता है, उसूलुल फ़िक़्ह किसे कहा जाता है। तो इसकी तारीफ ये फरमाई गई कि इल्मे उसूल फ़िक़्ह ऐसे क़वाइद कुल्लिया को जानने का नाम है कि जिनके जरिए फ़िक़ही मसाइल को उनके दलाइल से हासिल किया जा सके। ठीक है, अब देखें, ऐसे क़वाइद कुल्लिया को जानना, ठीक है, क़वाइद कुल्लिया किसे कहा जाता है? इंग्लिश में हम उसे कहते हैं ऑफ थंब, उसे हम क्या कहते हैं? रूल ऑफ थंब, कि मतलब एक ये रूल है और अब इसी रूल के हिसाब से जो है बाकी तमाम चीजों की, अब हमें पता है कि ग्रेविटी है, ठीक है, तो अब कोई बॉल जो है वो 10 kg की है या 5 kg की है, जब वो गिर रही है तो हमें ग्रेविटी का पता है 9.8, ठीक है। तो क़वाइद कुल्लिया का माना होता है कि रूल ऑफ थंब, ये ऐसे क़वाइद हैं कि जो चेंज नहीं होते। तो इल्मे उसूल फ़िक़्ह ऐसे क़वाइद कुल्लिया को जानने का नाम है कि जिनके जरिए से फ़िक़ही मसाइल को उनके दलाइल के साथ हासिल किया जा सके। किसे कहते हैं? कवायद जो है वो कायदे की जमा है, कवायद जो है वो कायदे की जमा है। और कायदा क्या है? कायदा एक ऐसे हुक्म कुल्ली का नाम है जो अपनी जुजियात पर बोला जा सकता हो ताकि उससे उन जुजियात का हुक्म जाना जा सके। इसका माना क्या हुआ कि ये जो होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया, ये थंब रूल है, ठीक है। अब जो है कोई बॉल गिर रही है, कि कोई पेन गिर रहा है, कि कोई टेबल गिर रहा है, हम सबको पता है कि ये ग्रेविटी की वजह से होता है। तो कायदा कुल्लिया क्या है? ये तमाम के तमाम ग्रेविटी की वजह से ही गिर रहा है, ठीक है। तो इसे कहा जाता है कायदा कुल्लिया। तो इसी तरीके से शरीयत के अंदर भी कुछ चीजें हैं जिन्हें कवायद कहा जाता है, कुछ चीजें हैं जिन्हें कवायद कहा जाता है। और जब बंदा शरीयत के इन कवायद को, इन कवायद कुल्लिया को जान जाता है तो फिर उसके जरिए से मसाइल का निकालना ये आसान हो जाता है, उसके जरिए से मसाइल का इस्तिंबात जो होता है वो फिर आसान हो जाता है। अब इसका देखें, ये आप लोग पढ़ के आ चुके हैं, अभी मैंने आपसे कहा था मुजाफ मुजाफिर के बारे में, ठीक है। तो आप देखिए, मुजाफ जो होगा उमूमन क्या होगा? मरफू होगा, मंसूब होगा, मजरू होगा। मुजाफ मरफू होगा, मरफू होगा, मरफू सही, होगा। ठीक है। तो ये एक कायदा हुआ। अब एक और कायदा देखें जो कभी टूटता ही नहीं है, फाइल जो होगा वो हमेशा क्या होगा? फाइल जो होगा, इसम होगा। नहीं, इसमें तो होगा, उसका एराब क्या होगा? मरफू होगा जी, ज़रबा ज़ैदुन अमरन, ठीक है। तो ये जो है ये भी तो एक कायदा कुल्लिया ही हुआ कि फाइल जो होगा वो हमेशा मरफू होगा, फाइल जो होगा वो हमेशा मरफू होगा। तो इसी तरीके से शरीयत के अंदर और भी काफी काफी सारे कवायद हैं, कवायद कुल्लिया, ठीक है, कि जिनका जानना जो है, उनके जानने से फिर जो मसाइल जो है उनका इस्तिंबात जो होता है वो फिर आसान हो जाता है। तो मिसाल आपको समझ में आ गई है ना कि फाइल जो होता है वो हमेशा मरफू होता है। फिर मुजाफ मुजाफिले के बारे में हमने पढ़ा कि जो है वहां पर क्या होता है, वहां पर हमेशा जो अक्सर जो होता है मुजाफ जो होता है वो मरफू होता है। इसी तरीके से हुरूफ जर, अगर हरफ जर किसी इसम के सामने आ गया तो क्या होगा? पहले बताएं, हरफ जर शुरू कर कहते देगा। किसे? हरफ जर किसे कहा जाता है? वो हुरूफ जो अपने इसम को मजरू कर। ठीक है, आसान लफ्जों में जेर दे दे, ठीक है। तो अब ये भी तो एक कायदा को लिया है कि अगर हुरूफ जर अगर किसी इसम के पहले आ जाए तो वो उसको जेर दे देंगे। तो ये भी एक कायदा को लिया हो गया, है ना, ये भी एक रूल हो गया, रूल ऑफ थंब। सही, तो ये समझ में आ गया आपको उसूल फिक़ह किसे कहा जाता है? उसूल फिक़ह जो है उन कवायद का नाम है कि जिनके जरिए से
مسائل جو ہیں ان کا استنباط کیا جائے. صحیح کلیئر ہے یہ؟ جی صحیح. تو اب جب ہم نے اس کی تعریف پڑھ لی تو اب جو ہے اس کے اندر موضوع کیا ہے، سبجیکٹ کیا ہے. تو ہم یہ اصول فقہ پڑھ رہے ہیں ٹھیک ہے، لیکن اصول فقہ کے اندر مین چیز کیا ہے، ہم پڑھیں گے کیا، اس کا موضوع کیا ہے، یہ کس لیے اصول فقہ بنایا کس لیے گیا ہے، اور اس کے مین سبجیکٹ کیا ہیں. تو اس کے مین سبجیکٹ جو ہیں دلیلیں ہیں اور احکام ہیں. اصول فقہ کی مین سبجیکٹ جو ہیں، مین ٹاپک آپ کہیں، سبجیکٹ تو اصول فقہ ہو گیا ٹھیک ہے. اصول فقہ کے اندر جو ہے مین ٹاپک جن سے ہم بحث کرتے ہیں اس سبجیکٹ کے اندر، وہ دو چیزیں، ایک ادلہ اور دوسرے احکام. ادلہ یہ دلیل کی جمع ہے ٹھیک ہے. تو ہم اس سبجیکٹ کے اندر، اصول فقہ کے اندر، ہم دلائل جو ہیں ان کے بارے میں جانتے ہیں اور احکام جو ہیں ان کے بارے میں. تو موضوع کیا ہے علم فقہ کا، موضوع کیا ہے اس کا موضوع ادلہ اور احکام ہے. صحیح. اب تیسرا سوال یہ ہے کہ ہم اس کو پڑھیں کیوں، ٹھیک ہے، غرض کیا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے تعریف بھی کر دی، آپ نے اس کا موضوع بھی بتا دیا کہ اصول فقہ اسے کہتے ہیں اور اس کے ٹاپک یہ ہیں کہ جن سے ہم اس میں ڈسکس کریں گے، سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن ہم اسے پڑھیں کیوں، اصول فقہ جو ہے ہم ان کو پڑھیں کیوں. تو اصول فقہ اس طرح سے اس کو پڑھنے کی غرض کیا ہے، اسے کہا جاتا ہے غرض و غایت ٹھیک ہے. تو اس کو پڑھنے کی غرض یہ ہے، ہم اسے اس لیے پڑھتے ہیں تاکہ احکام شریعہ کو ان کے دلائل سے جان سکیں، تاکہ احکام شریعہ جو ہیں ان کو ہم دلائل سے جان سکیں. جب ہم نے اب قرآن کریم کے اندر جب اب ہمیں یہ ہے کہ وضو جب ہم کر رہے ہیں ٹھیک ہے، تو ہم نے یہ پڑھا ہے کہ وضو جو ہے اس کے 4 فرائض ہیں، سب کو پتا ہے ٹھیک ہے. وضو کے 4 فرائض ہیں. وضو کے 4 فرائض کون کون سے ہیں بتائیے. اور 4 ہی ہیں کہ 5 ہیں وضو کے، کتنے فرائض؟ جی حضرت 4 ہیں. ہاں کون کون سے ہیں؟ اپنے ہاتھوں کو کونیوں سمیت دھونا، چہرہ کا مکمل دھونا، اور چوتھائی سر کا پہلے آپ جو نے کوئی نہیں بولی، ہاتھ کونیوں سمیت دھونا. چلیے اور سنت ابھی جو نا سنت طریقہ نہیں، ابھی آپ یہ بتائیں کہ مطلب جو فرائض کتنے ہیں وہ بتائیے. سب سے پہلے کیا دھویا جائے گا؟ ہاتھ دھونا. سب سے پہلے منہ دھویا جائے گا. اچھا، منہ دھونا، ہاں پھر ہاتھ سے دھونا، پھر سر کا مسا، اور پھر صحیح، پاؤں دھونا. پاؤں کا دھونا ٹھیک ہے. ترتیب ایسے ہو جائے گی. سوری، ترتیب ایسے ہوگا ٹھیک ہے. ترتیب. اور آپ نے شاید پڑھا بھی ہوگا، اگر نہیں پڑھا تو انشاءاللہ نور الہدیٰ میں ہم پڑھیں گے کہ اناف کے نزدیک ترتیب جو ہے یہ واجب نہیں ہے. تو اگر کوئی جی، بندہ پہلے سر کا سنت. مسا کر لے، بعد میں وہ کر لینا، تو وضو اس کا بہرحال ہو جائے گا ٹھیک ہے. تو یہ 4 فرائض آپ کو بھی پتہ ہیں، سب کو پتہ ہے، لیکن اس کی دلیل کیا ہے؟ قرآن پاک میں آیت ہے قرآن. اس. صحیح. تو قرآن پاک کے اندر دلیل ہے نا، وہ والی جو آیت ہے، اذا کنتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق، ہے نا. تو یہ پوری کی پوری آیت ہے، تو یہ اس کی دلیل ہے. تو ہم اصول فقہ کیوں سیکھتے ہیں؟ ہم اصول فقہ اس لیے سیکھتے ہیں کہ ہمیں احکام کا بھی پتہ ہو اور اس کی دلیل کا بھی پتہ ہو. تو یہ ڈفرینس ہے ایک عامی میں اور ایک عالم میں ٹھیک ہے. تو ایک عامی جو ہوگا، عوام سے جس کا تعلق ہوگا، وہ یہ کہے گا کہ ہاں وضو کے 4 فرائض ہیں، لیکن آپ بطور عالم انشاءاللہ، کیونکہ آپ نے اصول فقہ پڑھی ہے اور آپ پڑھ رہے ہیں، تو آپ جو ہے اس کے دلیل جو ہیں، ادلہ جو ہیں، وہ بھی آپ فراہم کر پائیں گے. تو یہ ریزن ہے، یہ غرض ہے ٹھیک ہے. یہ غرض ہے کہ ہم اصول فقہ کو پڑھتے ہیں. سمجھ میں آئی یہ والی بات؟ تو جی احکام جو ہوں گے، یہ تو دلیل جو ہوگی یا تو قرآن کے اندر ہوگی یا حدیث کے اندر ہوگی ٹھیک ہے، یا اجماع میں ہوگی یا پھر قیاس کے اندر ہوگی. تو کہیں نہ کہیں دلیل تو ہوگی. تو احکام شریعہ کو اس کی غرض کیا ہے؟ اصول فقہ ہم اس لیے پڑھتے ہیں تاکہ ہم احکام کو بھی جانیں اور ان کے دلائل کو بھی جانیں ٹھیک ہے. احکام کو بھی جانیں اور ان کے دلائل کو بھی جانیں. اب ٹھیک ہے، ہم نے احکام بھی جان لیے، دلیل بھی جان لی ٹھیک ہے. اب ہمیں یہ بھی پتہ چل گیا کہ وضو کے 4 فرائض ہیں، اور وضو کے 4 فرائض کہاں سے ثابت ہیں، اس کی دلیل کیا ہے، قرآن کی وہ والی آیت بھی ہمیں پتہ چل گئی. ویری گڈ. اب ہم کیا کریں؟ مطلب اب اس کو یہ بھی ہم کس لیے سیکھ رہے ہیں؟ یہ ہم اس لیے سیکھ رہے ہیں تاکہ سعادت دارین جو ہے
ٹھیک ہے، سعادت ابدیہ جسے کہا جاتا ہے، آخرت کی سعادت جو ہے وہ ہمیں حاصل ہو جائے. جب ہمیں وضو کا طریقہ آ گیا، نماز پڑھنے کا طریقہ آ گیا، ٹھیک ہے، تو ہمیں اس کے احکام بھی معلوم ہے، ہمیں اس کے ادلہ بھی معلوم ہے. ٹھیک ہے، تو یہ تمام چیزیں جب ہم نے پڑھی تو اب اس کا ریزن کیا ہے، ہم نے کس لیے پڑھی؟ ہم نے اس وجہ سے پڑھی تاکہ سعادت دارین جو ہے یا سعادت ابدیہ، آخرت کی جو سعادتیں ہیں وہ ہمیں نصیب ہو سکیں، تو یہ اس کا ذریعہ بن جائے. اب ایک بندہ ہے، آپ نے دیکھا ہوگا لوگ جو ہیں آج بھی ایسے ہیں کہ جن کو وضو کرنا نہیں آتا. ٹھیک ہے، پیر دھونے کے ٹائم پہ کیا کرتے ہیں، بس پانی ڈال دیا، بس اوپر سے پانی ڈال دیا، ختم. کچھ لوگ ہیں کہ وہ جو نارمل موزے ہیں، اونی موزے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے اوپر وہ مسح کر لیتے ہیں، انہیں اس کا بھی نہیں معلوم. تو اصول فقہ جو ہے، اصول فقہ کے اندر ہم نے احکام بھی سیکھے، پھر وہ احکام کہاں سے اخذ کیے گئے ان کی دلیلیں بھی جانی، اور پھر یہ دونوں ہم نے کس لیے کیا؟ اس لیے کیا تاکہ ہماری عبادت جو ہے وہ صحیح ہو سکے، اور جب ہماری عبادت صحیح ہوگی تو سعادت ابدیہ جو ہے، آخرت کی جو سعادتیں ہیں انشاءاللہ وہ اس کے لیے ہمارا ذریعہ بن جائیں گی. سمجھ میں آیا؟ تو جو ہے عالم کورس کے اندر آپ جتنی بھی کتابیں پڑھیں گے نا، تو انشاءاللہ غرض تو سب کی یہی ہے کہ اس علم کے حصول سے جو ہے آخرت کی جو نعمتیں ہیں اس سے بندہ سرفراز ہو سکے. ٹھیک ہے، تو یہ جو تھی یہ ہماری تعریف تھی اصول فقہ کے اندر. اب جب ہم انشاءاللہ آگے جب ہم پڑھیں گے تب آپ اس کی تقسیم در تقسیم دیکھیں گے. تو اصول فقہ جو ہے، جیسا کہ ہم پڑھ چکے، اصول فقہ کیا ہے کہ اصول جو فقہ جو ہے اس کے دلائل. اب فقہ کے دلائل جو ہے نا وہ 4 ہیں: کتاب اللہ، سنت رسول اللہ، اجماع اور قیاس. ٹھیک ہے، یہ 4 چیزیں. تو اب یہ 4 چیزیں کیوں ہیں؟ یہ بھی ایک کوشچن ہو سکتا ہے نا، مطلب آپ یہ سوچیں کہ یہ 4 چیزیں ہی کیوں ہیں کہ جن سے دلیل، شریعت کی دلیل ہم نکال سکتے ہیں. تو یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو احکام نازل فرمائے ہیں وہ بذریعے وحی نازل فرمائے ہیں. اب وحی جو ہے، وحی کی 2 قسمیں ہیں. ایک وحی وہ ہے کہ جسے کہتے ہیں مطلوع، جس کی تلاوت کی جاتی ہے. اور وہ کون سی چیز ہے جس کی تلاوت کی جاتی ہے؟ بتائیں، وہ کون سی وحی ہے جس کی تلاوت کی جاتی ہے؟ سب کوئی کرتے ہیں تلاوت جس کی. اور ایک وحی وہ ہے جس کی اور ایک وحی وہ ہے کہ جس کی تلاوت نہیں کی جاتی. وہ کون سی وحی ہے؟ ٹھیک ہے، تو وحی تو وہ بھی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے جو بھی الفاظ نکلے وہ بھی وحی الہی ہی سے نکلتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن اس کے باوجود کتاب اللہ الگ ہے اور سنت رسول اللہ الگ ہے. ٹھیک ہے، تو کتاب اللہ تو وحی جو ہوگی، ٹھیک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام جو ہوں گے وہ ہمارے پاس ایک ہی ذریعے سے آئیں گے، وحی سے. ٹھیک ہے، اور وحی کی 2 قسمیں، یا تو وہ وحی پڑھی جائے گی یا وہ وحی نہیں پڑھی جائے گی. اور اس کا آسان سا جو کتاب کے اندر یہ ہے کہ اس کی تلاوت نماز میں کی جائے گی کہ نہیں کی جائے گی. ٹھیک ہے، تو جو ہے 2 حال سے خالی نہیں. ایک تو یہ ہے کہ وحی ہے، ٹھیک ہے، تو وحی ہوگی تو یا تو وہ ہے کہ وہ اس کی تلاوت کی جائے گی یا اس کی تلاوت نہیں کی جائے گی. پہلی صورت میں قرآن ہو گیا کیونکہ اس کی تلاوت کی جاتی ہے، اور دوسری صورت میں وہ سنت ہو گئی کیونکہ اس کی تلاوت نہیں کی جاتی ہے، وہ بھی مطلب وحی الہی. ٹھیک ہے، حضرت دہرائیں گے دوسری صورت؟ جی، پہلی صورت قرآن پاک ہے، دوسری آواز کا مطلب تو دوسری صورت تو دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے کی طرف سے جو وحی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کی 2 قسمیں ہوں گی. ایک قسم تو وہ ہوگی کہ جس کو پڑھا جاتا ہے نماز کے اندر، تو وہ کون سی ہے؟ وہ کتاب اللہ ہے، قرآن کریم ہے. ٹھیک ہے، اور دوسری وہ وحی ہے کہ جس کی تلاوت نہیں کی جاتی، غیر مطلوع، اور وہ کیا ہے؟ وہ حدیث رسول ہے، سنت رسول ہے کہ اس کی تلاوت نہیں کی جاتی. تو دلیل جو ہوگی وہ 2 حال سے خالی نہیں ہوگی، یا تو وہ وحی ہوگی یا وہ غیر وحی ہوگی. اگر وہ وحی ہوگی تو اس کی 2 قسمیں، یا تو اس کی تلاوت کی جائے گی یا اس کی تلاوت نہیں کی جائے گی. اگر اس کی تلاوت کی جائے گی تو وہ قرآن ہے، اور اگر اس کی تلاوت نہیں کی جائے گی تو وہ سنت ہے. تو یہ تو اگر وہ وحی ہے. پر اگر غیر وحی ہے، ٹھیک ہے، تو اب اس کی پھر 2 قسمیں ہوں گی. ایک تو اس کی یہ قسم ہوگی کہ جو ہے مسلمانوں کا ایک گروہ جو ہے، ٹھیک ہے، علماء کا جو گروہ جو ہے ان سب کا قول ہوگا. ٹھیک ہے، علماء اسلام جو ہے اس کے بارے میں، کسی مسئلے کے بارے میں ان کا یہ بیان ہوگا.
ٹھیک ہے کہ اس کا یہ جواب ہے. اب یا تو سارے کے سارے علماء ایک ہی طرف ہو جائیں گے کہ اس کا جواب یہی ہے. ٹھیک ہے. اب جیسے سارے علماء جو ہے ان کا قول کیا ہے؟ اب خیر وہ قرآن و حدیث سے بھی ثابت ہے کہ جیسے مردار کھانا یہ حرام ہے. ٹھیک ہے. تو اب سب جو ہے سب کا اس پہ اتفاق ہے کہ مردار کا کھانا حرام ہے. ٹھیک ہے. ہاتھی کا کھانا حرام ہے. ٹھیک ہے. تو یہ حرام ہے. تو یا تو یہ ہوگا، یا تو ایک سچویشن یہ ہوگی کہ تمام علماء اس زمانے کے ٹھیک ہے جو ہے ایک بات پر متفق ہو جائیں. تو یا تو وہ ان کا